زندگی بھر نہ پیوں گا پھر اس کو بس آخری جام مسکرا کے لا ایسے مزا نہیں آتا دل شاد مجھ کو بس ساری سرائی اٹھا کے لا چونکہ ساڑھے مطر میں آج گرواز صاحب راجا نصر صاحب اکشے مطرم نواز آتے سرکار نا سرکار آنے کے ہوئی سی دیری کلا تیری اس کلا دی ادا تو کیتی کیوں نہیں لیا ہوئی جو عرشے بری ہوتے اپنی پھٹی پوشاک تو سیدی کیوں نہیں او میں مدد دے ساکی پرانے آوے او چھڑ دیتی ورتانی تے پیتی کیوں نہیں آتش توبہ کر لیلا قبول ہونی توبہ کی دے گناہ دی کیتی کیوں نہیں سرکار آنے جان بجھ کے جیڑی کلا کریے او دے جئی نہ پھیر مڑ نیتی جاندی او جیڑی اپنے اتھان الفار جتی کدو سوکھڑے ہاتھ کو سیدی جاندی او جدا پریا پیا لڑا ٹوٹ جاوے کدو اس تھی گھٹ گھٹ پیتی جاندی توبہ توبہ آتش مڑ پھیر توبہ توبہ ایو جی توبہ نہ کیتی جاندی کیونکہ میں عرض کرسا آخری زمانی شیر مرحوم مغفور صاحب انسپکٹر ریٹائر ملک صدیق سرکار نا میں انہاں شیر پیش کر کے اس تو بعد سبانا کو اجازت جاسا کیونکہ کل بھی پراما تو دیاری ڈوٹی میری جی سرکاری ڈوٹی کرنے اور کرانے بڑی گاڑی کی ڈوٹی لائی گی میں معذرت نال کوشش کرسا اگر واز نے ساتھ دیتا تو میں اس سبانا دے نظر کرسا شیر مرحوم ملک صدیق سرکار نا محترم حاجی گنواز صاحب راجہ منصر صاحب پٹی میزو فینڈر ٹیکشا ہوتل خندپل چودری نسار صاحب اور ساڑھے محترم جناب مظلوم زخمی صاحب بھی بیٹھے ہوئے انہوں نے بھی نظر آئے ہر ایک مندر وستہ اعلان اس سارے ہم پڑھاؤں گے گزارشی کے اس شرعنی ہر ایک کلی پر غور کرے آئے میں کوشش کرسا اگر واز نے ساتھ دیتا تو سہبان انشاءاللہ اس شرعہ کو محضوظ ہو سرکار آواز دیں واز سونے با آنا بندیا سوچ والا لا شکوا بندیا سوچ اس ویلے دے نو جدو تیرا کوئی نام و نشان نہیں سی رنگ روپ تے شکل شباد بلکے ہاتھ پیر تے یقل زبان نہیں سی آرا روکھانا سی لوریاں کس جائی اصب نصب تیرا خاندان نہیں سی آرا جدو لوٹ او جدو لوٹ دلو تھی لوٹ راستے تیرا جسم نہیں سی تیری جان نہیں سی آرا اے ورسے آرا جدو ایسے مادری شکم یتر مائی باپ
ਨੂੰ ਤੇਰਾ ਧਿਆਨ ਨਹੀਂ ਸੀ ਬਣਾਏ ਨਿਸ਼ੇ ਬੜਾ ਸਮਾਲ ਦੋ ਲੋ ਮਲ ਮਾਰੀਆਂ ਕੋਈ ਮਕਾਨ ਨਹੀਂ ਸੀ ਖਮੋਸ਼ੀ ਨਾਲ ਸੁਣਿਆ ਜੀ بڑا پیارا سرکار نے شیرا میں گزارش کرتا سبانا گیا کہ محبت نال ہر اکلی پر غور کرے اے ورثے وراثت مال دولت مال ماڑیاں کوئی مکان نہیں سی آنا جدو کون ایسی لگے مان دیے را جدو کوئی بھی تیرا لگے مان نہیں سی ਚੌਧਰੀ ਮਾਲ ਕਿਸੇ ਤੋਂ ਕਿਸੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਤੇਰੀ ਪਹਿਚਾਣ ਨਹੀਂ ਸੀ ਆਣਾ ਜਦੂ ਜਾਗੀ ਅੰਦਰ ਤੇਰੀ ਹੋਈ ਆਮਦ ਪਤਾ ਤੈਨੂੰ ਕੋਈ ਵੀ ਨਹੀਂ ਮਾਨ ਨਹੀਂ ਸੀ ਐਸੇ ਨਮੋਏ ਮਨਮਾ ਦੇ ਹੱਥ ਖਾਲੀ ਤੇਰੇ ਪਾਸ ਕੋਈ ਸਾਜੋ ਸਮਾਨ ਨਹੀਂ ਸੀ گزری عمر چکی شاید بچپنے کی آلہ ہرس تے ٹکیا شیطان نہیں سی وہ جدو آئی جس لئے دیوانی عشقی کانے ککڑ بھی کوٹھے پر کھڑی زباق دینا انسان کی سرکار مخاطب کرنے پرانی آیت نے ترجمایا آنا جدو آئی جوانی تا کی دساں انسان نو کہندا انسان نہیں سی فتنے باز تے دھوکے فریب والا تیرے جیا کوئی اور جوان نہیں سی حق دارا دے حق تو تلف کیتے تے مظلوماں دا ذرا ارمان نہیں سی آنا بے کس یتیماں نو لبیا تینوں مرنے دا ذرا خفگان نہیں سی نہ کوئی کم چنگا وہ نہ کوئی سنگ چنگا کیتا کم وہ جس کا ذرا نہیں سی ہاڑا نہ کوئی کم چنگا نہ کوئی سنگ چنگا کیتا کم وہ جس کا کمان نہیں سی بڑی پیاری سرکار نے کہی ہے ہاں رکھی آئی تنگ ملے دار کمانیاں لو چلیا کسے تے تیرا آسان نہیں سی آئے کدی پھلوئے مسجد وچ گیا کدی پھل مسجد وچ گیا کدی پڑھی نماز قرآن نہیں سی آخر تے جناب ملک صاحب تو جس طریقے نال آواز دینے کہ کدا بول مسجد وچ گیا نے کدا پڑھی نماز قرآن نہیں سی اے دس مسلماناں کیا ہوئی نا اس دے اللہ آخر تے جناب آواز دینے اے کہندا مالک افسوس اج چلا جلیا اے جی چلا